السلام علیکم دوستو، مات والا میزبان رازق شاہ تے تساں دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل پور۔ دوستو آج مدرسہ منڈی دا تو وزٹ کرا دینا کہ مدرسہ منڈی تے کنے جانور کھڑے نے۔ کچھ لوگ ویڈیو نہیں بنوائیں شوق نہ جناب، ریٹ بڑا زیادہ کر دیں نے، تے باقی کچھ لوگ شوقین ہوں جانور ویکھن دے۔ جناب اج تم جانور دکھنے ہیں، پوری منڈی دا وزٹ کرے نے تے پوری منڈی دا جناب تم جانور چیک کرے نے۔ جتنے بھی جناب جانور منڈی دے وچ کھڑے نا، تم آل ٹو آل جانور چیک کرے نے تے ریٹ نہ ریٹ پوچھنا کسی کو نہ کسی کا نمبر پوچھنا، کیونکہ کافی لوگ ریٹ زیادہ منگتے ہیں، پھر نمبر بھی جڑا ہے نا انہوں نے یاد ہوتا یا نہیں ہوتا۔ تاکہ جانور تم چیک کرو کہ منڈی سے کن ایک جانور آئے ہوا ہے مدرسہ منڈی۔ اگر کسی بھائی مدرسہ منڈی کا وزٹ کرنا ہو تو انہوں پتا ہونا چاہیے کہ کن ایک جانور مدرسہ منڈی ہوتا ہے، تو اِسی وزٹ کریے سانو جانور مل جائے۔ باقی جناب تمہیں بکریاں بھی ویچ چیک کرے سو، تو گبڑا بھی تو یعنی کہ بچے والے بھی تو جانور دوسرے بھی۔ باقی ریٹ کسی کا بھی جناب آپ نہیں پوچھنا، کہ کافی لوگ جو ویڈیو شوق نہ نہیں بنوائیں تو ذرا تھوڑا جا نا گرمی ہوتی ہے تو دماغ ذرا انہوں کے تھوڑے جا ٹھنڈے نہیں ہوتے۔ باقی جناب تم ویڈیو چیک کریں، ویڈیو آخر تک ویکنی ہے، منڈی کا وزٹ کریں جناب۔ یہ بھی جناب ایک بائک اوپر کھلوتی ہے ماشاء اللہ، سیل کر دیتی نے۔ جناب ماشاء اللہ مدرسہ منڈی ایک بکرا ہوتا ہے ماشاء اللہ بریڈر ٹائپ، وہ بھی جناب چیک کرا۔ جناب ماشاء اللہ بریڈر بکرا کھلوتا ہے، چیک کرو ماشاء اللہ ہائٹ لامب ویل تے نکوڑا جناب بالکل ماشاء اللہ۔ میں ریٹ کیا کرنا ہے؟ 1,80,000۔ نہیں تو ویچن دے رہا کتنے تک دے رہا ہوں میں؟ 1,15,000 آ رہی ہے جناب۔ 1,80,000 روپیہ بھائی مانگ کر رہے تو انہیں 1,15,000 جناب اس جانور تھا یعنی کہ انہوں لگ رہی ہے جناب منڈی سے۔ ماشاء اللہ ہائٹ تو ماشاء اللہ بہترین جانور جناب، ماشاء اللہ نکوڑا بھی اس بہترین سبریلے ٹائپ ہے۔ منہ کیونیں بڑا دو دانتے چوک ہے چوک ہے جناب منہ۔ نہیں جی اگر کوئی بھائی تیرے رابطہ ہی کرے بکرے کے بارے تو نمبر دے دے۔ اچھا 0308-91-17-965 یہ جناب بھائی کا نمبر ہے، اگر کسی بھائی نہ رابطہ کرنا ہوئے نمبر تو جناب تھی رابطہ ہی کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھو جناب ماشاء اللہ سارے جناب بکریاں کھڑیاں نے مدرسے منڈی سے جناب، یہ آل ٹو آل بکریاں نے جناب۔ یہ جرا مدرسہ منڈی وڈے بٹورے کھلوتے ہیں تھوڑے جہاں کہ ہائٹ ماشاء اللہ کا بڑے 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 بکرے ہیں۔ جناب دو بکریاں کھڑیاں نے ماشاء اللہ گھبرا بٹھا جناب، تو انہوں نے مال ہے کوئی نہیں، گرمی بڑی زیادہ ہے بھائی تو ہر کوئی نہ جا چھان تک چلا گیا ہے گرمی تو جن کے حالات تھا۔ باقی جناب ٹور پھر کے پوری منڈی کا وزٹ کرا دینا بھائی، کن ایک بکریاں منڈی سے کھڑے ہیں سارے جناب آل ٹو آل بکریاں بیچ بھی ہیں سارے، تمہیں بکریاں چیک کرائے جانے ماشاء اللہ مدرسہ منڈی دیا۔ باقی دوستو ویڈیو اچھی لگے ویڈیو لائک کرنا، چینل سبسکرائب کرنا، انشاءاللہ کے دوستوں میں ضرور شیئر کرنا اس ویڈیو نو، کہ ہر کسی نو پتہ چل جائے کہ مدرسہ منڈی جناب کن ایک جانور ہوندا ہے۔ ابلا راجن پوریا تے ہر کلر دا جانور موجود ہوندا ہے، اگر کوئی بھائی وزٹ کرے تو انہاں واسطے آسانی ہو جاوے کہ
کہ وہ منی تو ویزر آسانی کریں تو ہر کوئی اپنی پسند پسند جانور خریدے. اگر ویڈیو تمہیں اچھی لگتا ہے تو تھلے کمنٹس کر کے تھی ضرور دسنا کہ اج کی ویڈیو کہ اچھی لگی ہے جی. تو ریٹ نہیں پوچھے تو پتہ یعنی کہ نہیں کچھ ساری ڈیٹیل نہیں باقی جانور چیک کرائے نہیں.